मिलने के नहीं नायाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं तकरार और मैं हूं इमरान खान। नादरीन, जहां मैं मौजूद हूं ये खैबर पख्तूनख्वा का इलाका हंगू और ये इब्राहिम ज़ई है। कुछ अरसा पहले तक इस इलाके का नाम लोग नहीं जानते थे, यहाँ के बारे में लोगों को ज़्यादा पता नहीं था, लेकिन अब पूरे पाकिस्तान में लोगों ने खबरों में इस इलाके का नाम भी सुना है। और इस इलाके में जो एक बहुत बड़ा कारनामा किया है एतजाज़ नामी स्टूडेंट ने, वो भी लोगों ने सुना है। ये सामने ऊपर जो है वो स्कूल मौजूद है जिसको निशाना बनाने के लिए दहशतगर्द यहाँ पे आया था। मैं आज यहाँ पे खराज तहसीन पेश करने आया हूँ और उस एक अजीम तालिब इल्म को, एतजाज़ को, जिसने अपनी जान देकर बहुत सारी जानें बचाई हैं, पाकिस्तान का मुस्तकबिल बचाया है, इस इलाके का मुस्तकबिल बचाया है। मैं कुछ बहुत सारे वाक़याती हक़ाइक़ भी आपको बताऊँगा आज के प्रोग्राम में कि वो खुदकुश बमबार कहाँ से आया, कैसे आया, कहाँ पहुँचा, पहले उसे किसने देखा, बाद में उसे किसने देखा और फिर उसको किस तरीके से एतजाज़ ने रोका और किस जगह पे यह धमाका हुआ। और इस केस से जुड़ी जो इन्वेस्टिगेशन के हवाले से कुछ चीज़ें हैं वो भी आपको बताएंगे। लेकिन अहम चीज़ ये है कि एतजाज़ एक बहुत बड़ा फैसला कर गया। एतजाज़ एक हमें सीधा सीधा रास्ता दिखा गया है कि किस तरीके से निमटना है और किस तरीके से मुकाबला करना है आने वाली मुश्किलात का और मुसीबतों का। और घबराना नहीं है, उनका सामना करना है, मुसीबत से भागना नहीं है, उसके सामने खड़े हो जाना है, दीवारें चीन बन के खड़े हो जाना है, ताकि मुसीबत को भी पता चले कि उसका किससे पाला पड़ा है। तो एतजाज़ ने कम से कम एक रास्ता दिखाया है, एक ऐलान किया है। उसका वो ऐलान सुनने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। और जो वाक़याती हक़ाइक़ हैं, जिस तरीके से धमाका हुआ, जिस वक्त हुआ, ये लगभग वही टाइम है जिस वक्त यहाँ पे धमाका हुआ था। हम यहाँ पहुँचे हैं। आज भी यहाँ स्कूल में असेंबली हो रही है इस वक्त, और उस असेंबली में तालिब इल्म उसी तरह मौजूद हैं जिस तरह उस दिन मौजूद थे। और जिस तालिब इल्म ने उसको पहले देखा, उससे बात करते हैं और बाकी लोगों से बात करते हैं और वो पूरा इन्वायरमेंट आपको दिखाने की कोशिश करते हैं जिस इन्वायरमेंट में यहाँ इस जगह पे धमाका हुआ। नाज़रीन, इस वाक़े के हवाले से मैंने कई लोगों से अब बात की है। ये सामने स्कूल है, इब्राहिम ज़ई स्कूल उसका पहले नाम था, अब एतजाज़ स्कूल उसका नाम है। और जिन लोगों से मैं बात करता रहा हूँ उनमें से कुछ लोगों ने ये कहा है कि एक फ्लाइंग कोच आई, फ्लाइंग कोच से ये खुदकुश बमबार जिसकी उम्र 20 साल से कम बताई जाती है, वो यहाँ उतरा था। लेकिन कुछ लोग ये बता रहे हैं कि एक सुबह मशकूक शख्स जो है वो यहाँ इनमें से किसी एक पत्थर पे बैठा हुआ था और यहाँ बैठकर वो स्कूल की तरफ देखता रहा, काफ़ी देर इंतज़ार करता रहा है और उसके बाद फिर उसने स्कूल की जानिब चलना शुरू किया। तो ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब स्कूल की जानिब जो है वो दो रास्ते जाते हैं। एक रास्ता जो है वो मेन है और एक शॉर्टकट रास्ता है, बिल्कुल छोटा, झाड़ियों के बीच में से जाता है। वो मेन रास्ते से गया और फिर उसके बाद वो झाड़ियों वाले रास्ते पे आया। ये किस तरह हुआ, वहाँ चलते हैं। जो ऐनी शाहिद है वहाँ पे एक तालिब इल्म मौजूद है, उससे बात करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मुजाहिद मौजूद है और मुजाहिद आज से 10-12 दिन पहले जब ये धमाका हुआ, एग्जैक्ट सोमवार का दिन था, 6 तारीख थी। तो मुजाहिद इसी जगह पे खड़े हुए थे और यहाँ से वो शख्स जो था खुदकुश बमबार, वो यहाँ तक आया था। तो आपने उसको यहाँ पे रोका था? जी हाँ, मैंने उसको यहाँ पर रोका था। आपने क्यों रोका उसे? क्या आपको क्यों ऐसा लगा कि इसको रोकना है? वो कभी भी मैंने उसको अपने स्कूल में नहीं देखा था। उसने स्कूल का यूनिफॉर्म पहना हुआ था। अच्छा। उसने स्कूल का यूनिफॉर्म पहना हुआ था। जब मैंने उसको रोका तो मैंने कहा कि तुम कहाँ जा रहा है? उसने मुझे कहा कि मैं दाखिला करने जा रहा हूँ। फिर मैंने कहा कि तुम मेरे गाँव के नहीं हो। उसने कहा कि मैं कोहाट से आया हूँ, यहाँ इब्राहिम ज़ई से आया हूँ स्कूल में दाखिला करने के लिए। फिर मैंने उसको ये नहीं कहा कि मैं तुम्हारी तलाशी लेता हूँ। फिर मैंने उसके साथ एक हाथ मिलाया और एक हाथ में उसके ग्रेनेड था। और जब मैंने उसकी तलाश ली सीने पर हाथ रखकर, तो उसने बम को बांधा था। फिर मैंने उसको ये कहा कैसे आपने उसको हाथ लगाया ऐसे? हाँ, मैंने उसको यूं हाथ लगाया था, मुझे बताया। सीने पर हाथ लगाकर मुझे महसूस हुआ कि इसने तो कुछ भी बांधा हुआ है। जब मैंने उसको कहा कि तुम यहाँ पर ठहर जाओ, मैं प्रिंसिपल को नीचे लाकर तुम्हारी दाखिले की बात करता हूँ, उसने कहा कि वो वापस रवाना हो गए। तो जब मैं अच्छा, आप उधर ही रुक गए? मैं वो यहाँ पर रुक गया। आप यहीं रुक गए, वो यहाँ से वापस आया? हाँ, फिर मैं भी वो कहाँ तक पहुँचा?
वो वहाँ पर पहुँच गया, मैं भी रवाना हो गया। फिर मैंने एतिजाज हसन को देखा था, एतिजाज हसन को मैंने कहा कि खुदकश है। एतिजाज ने आपने ऊंची आवाज में उसको ऊंची आवाज में मैंने कहा कि एतिजाज हसन खुदकश है। एतिजाज ने पकड़ने की कोशिश की मगर उसको पकड़ नहीं सका और बम ब्लास्ट हो गया। एतिजाज खुदकश थे, ख्याल का इतबार और बेवाना के मेरे महबूब वतन तुझ पे अगर यहाँ हो निसार, मैं ये समझूंगा ठिकाने लगा सरमाया तन है वतन प्यारे वतन, है वतन प्यारे वतन। अब भी यहाँ पे बाकियात मौजूद हैं। जो धमाका यहाँ पे हुआ उसके नतीजे में जो जले हुए कपड़े हैं मुबैना तौर पे खुदकुश बम्बार के, वो अभी भी यहाँ झाड़ियों में फंसे हुए हैं और ये उसी खुदकुश धमाके के नतीजे में यहाँ पे तबाही फैली थी। अब हम स्कूल की जानिब चलते हैं जहाँ पे असेंबली स्कूल की जिस तरह हो रही थी वो आपको दिखाते हैं, जिसमें ये खुदकुश हमला आवर दाखिल होने की कोशिश कर रहा था। अगर वहाँ चला जाता, दाखिल हो जाता, यहाँ ना फटता, एहतजाज उसके साथ झगड़ा ना करता, इस जगह पे उसको रोकने की कोशिश ना करता, तो वहाँ क्या होता वो आपको दिखाते हैं कि कितनी बड़ी तबाही खुदा न खास्ता हो सकती थी जिसको रोक लिया गया। नाज़रीन, स्कूल में ये मैं दरवाजे के पास ही मौजूद हूँ अभी भी, और इस स्कूल में खुदकुश हमलावर ने दाखिल होने की कोशिश की थी और खुशकिस्मती से वो दाखिल नहीं हो पाया और वहाँ नीचे एक धमाका हो गया। लेकिन यहाँ मैं आपको कुछ खास चीज़ एक दिखाना चाह रहा हूँ कि नज़ीर खान साहब यहाँ पे मौजूद हैं। ये यहाँ पे स्कूल में चौकीदार है, इनके हाथ में इनका असला भी है। कितनी उम्र है आपकी? जी 50 साल के करीब। 50 साल के करीब इनकी उम्र है और ये अभी यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए खड़े हैं। और ये जो गन इनके पास है ये बोल्ट एक्शन गन है। ये पुलिस ने भी इस्तेमाल करना बंद कर दी थी आज से कई साल पहले। और अब आपको इस तरह का असला जो है वो अजायब घर में आपको नजर आएगा, या जो बड़े अमीर लोग होते हैं उन्होंने अपने दादा की, अपने परदादा की निशानी समझ के उसको अपनी दीवारों पे उन्होंने लटकाया हुआ होता है। ये वो 7mm गन है जो बोल्ट एक्शन के साथ चलती थी। एक गोली अगर आप चला लें तो फिर दूसरी गोली चलाने के लिए आपको खासा तरद्दुद करना पड़ता है, उसके बाद ये गोली चलती है। तो ये है एक हसास टारगेट, ये स्कूल जिसको निशाना बनाने की कोशिश की गई है और आइंदा भी कोशिश की जा सकती है कि इसको निशाना बनाया जाए। और सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो ये हैं, संजीदगी के जो इंतजाम हैं उसका जो लेवल है संजीदगी का वो ये है कि ये मेरे हाथ में एक अजायब घर के दौर की गन मेरे हाथ में इंटीक एक मौजूद है और ये नज़ीर खान साहब को मैं वापस दे रहा हूँ क्योंकि ये इस स्कूल की हिफाजत करेगी ये गन। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आपको स्कूल की असेंबली विजिट करवाऊँ और दिखाऊँ कि वहाँ उस वक्त असेंबली में क्या हो रहा था, हमारे साथ ज़ाहिर खान बंगश साहब मौजूद हैं जो हमारे यहाँ के नुमाइंदे हैं हंगू के। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा बंगश साहब, ये बताइए कि कितने बजे हुआ, कैसे हुआ, आप तक इतला कैसे पहुंची, कैसे खबर ब्रेक हुई और फिर इसका इमीडिएट रिएक्शन जो है वो क्या है? ये एग्जैक्ट जो वाक़या है ये 8:25 पे हुआ है और असेंबली यहाँ पे शुरू थी और ये साथ में जो वाक़या हुआ है वो ये एरिया है। 8:25 पे वाक़या हुआ है और उसी वक्त यहाँ के हमारे साथ जो एक सहाफ़ी हैं उन्होंने मुझे कॉल किया है कि इस तरह धमाका हुआ है। जब मैंने वहाँ की इन्फॉर्मेशन ली तो पता चला कि एक खुदकुश धमाका हुआ है। एक स्टूडेंट ने उसको रोका है, रोकने की कोशिश की है और उसके बाद जो है तो ये ब्लास्ट हुआ। हम उसके बाद मौके पे यहाँ पहुँचे हैं और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले हमने यहाँ एक्सप्रेस न्यूज़ पे ये खबर ब्रेक की है। हसन बश होशियार कमांडर झंडे को सलाम। मेरी है तमन्ना कौमी तराना तुझसे है मेरी तमन्नाओं की दुनिया अर्ज़ मेरा कभी मेरे इरादे हैं मेरी हस्ती में आना है मेरी मस्ती में। नाज़रीन, ये
जो इब्राहिम ज़ई स्कूल है उसकी ये वो असेंबली है जो हदफ थी खुदकुश बम्बार का, और यहाँ पे आके उसे टारगेट करना था इन बच्चों को जो सबके सब अब महफूज हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आज भी यहाँ पे असेंबली में हिस्सा ले रहे हैं। ये वो असेंबली है जहाँ पे भी थोड़ी देर पहले कौमी तराना पढ़ा गया, थोड़ी देर पहले यहाँ पे झंडे को सलामी दी गई, वहाँ पीछे ऊपर पाकिस्तान का झंडा मौजूद है, और ये सब लोग उस झंडे को रोज सुबह सलामी देते हैं। और इसको निशाना बनाया था, बनाने की कोशिश की थी उस खुदकुश बम्बार ने, जिसको एहतजाज ने वहाँ नीचे रोका और धमाका हो गया। इस असेंबली में चलते हैं और यहाँ जो तालिब इल्म है उनसे बात करते हैं, जो एहतजाज के साथी है उनसे बात करते हैं, जो उसके टीचर हैं उनसे बात करते हैं और कुछ नया जानने की कोशिश करते हैं उसके बारे में। नाज़रीन, स्कूल में जो असेंबली है वो हो गई है मुकम्मल, बच्चों से बात करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप में से एहतजाज को कौन कौन जानता है? ये जो हाथ खड़े हुए हैं, आप लोग एहतजाज, आप भी एहतजाज की क्लास फेलो हैं, ठीक है। कौन सी जमात है आप लोगों की? 9वीं जमात। नाज़रीन, 9वीं जमात का तालिब इल्म था एहतजाज, और इस जानिब छोटे बच्चे हैं, वहाँ थोड़े से बड़े बच्चे हैं, और ये 9वीं जमात के और 10वीं के बच्चे भी यहीं पे हैं। 9वीं और 10वीं के बच्चे यहाँ पे हैं, तो एहतजाज के जो साथी तालिब इल्म हैं जो उसके साथ उस जमात में पढ़ते थे वो यहाँ खड़े हुए हैं। आपका क्या नाम है? अजहर अब्बास। अजहर अब्बास। तो एहतजाज आपके पास बैठता था क्लास में? जी। कैसा था वो? ये बहुत नॉर्मल किस्म का लड़का था, खुश मिजाज लड़का था, हमारे साथ मदद भी करता था, कापी वगैरह में हमारे साथ मदद करता था, स्कूल के बाहर खेल कूद में भी मेरे साथ जाता था, और वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त था। आपका बहुत अच्छा दोस्त था? जी। क्या नाम है आपका? अजहर अब्बास। अजहर अब्बास आपका नाम है। अच्छा, वैसे एहतजाज ने जो किया है आप सबको कैसा लग रहा है? फखर, काबिल फखर है जी। ठीक है, और अगर आप में से किसी को मौका मिला तो क्या आप भी वही करोगे? जी। हाँ, ये जी की आवाज बड़ी जोरदार आई आप लोगों की। तेरी मोहब्बत का है बख्श गया। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, एहतजाज ने कुर्बानी किसके लिए दी है? अपने लोगों के लिए दिया है, स्कूल के लिए दिया है, या पाकिस्तान के लिए दी है? पाकिस्तान। कितना प्यार करते हैं आप लोग पाकिस्तान से? कितना? इतना? कौन एहतजाज के क्लास फेलोज में से जो उसके साथ बैठता था वो आ जाए जरा आगे, बिल्कुल साथ वाली चेयर पे। क्या नाम है आपका? असद रजा। असद रजा। आपके साथ बातें करता था एहतजाज? बिल्कुल। क्या कहता था? वो कहता था कि वो बहुत अच्छा इंसान था, वो कहता था कि मैं फुटबॉल प्लेयर बनूंगा। फुटबॉल का प्लेयर बनना था उसने? बिल्कुल। और क्या कहता था वो? वो कहता था कि मैं या फुटबॉल प्लेयर बनूंगा या पायलट बनूंगा। तेरी मोहब्बत का है बख्श गया। ये आपकी असेंबली भी थोड़ी लंबी हो गई हमारी वजह से। नाज़रीन, ये कुछ 10-15 मिनट हमारी वजह से इनको यहाँ पे इंतजार करना पड़ा, धूप भी हो गई खासी, इनकी क्लासेस भी लेट हो गई हैं, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए था कि पूरा पाकिस्तान देखे आप लोगों का जज्बा है क्या। नाज़रीन, ये पाकिस्तान है। आज मैं बड़े फख्र के साथ कह सकता हूँ कि ये पाकिस्तान है, और यहाँ पे जितने स्टूडेंट खड़े हैं उन सबके दिल में पाकिस्तान है, और ये पाकिस्तान के लिए कुर्बानी देने का जज्बा रखते हैं, और ये सब वो दीवार बन सकते हैं जो एहतजाज ने बनकर दिखाया। मैं चाहता हूँ कि बाकी जो पाकिस्तान के स्कूल हैं, वहाँ जितने तालिब इल्म हैं, पाकिस्तान के जितने नौजवान हैं, वो सब दीवार बने और रोके जुल्म को, इस बर्बरियत को। पाकिस्तान में ये सिलसिला बंद होना चाहिए, जो भटके हुए लोग हैं उनको रास्ते पे आना चाहिए। नाज़रीन, इब्राहिम ज़ई गांव के अंदर ये है एहतजाज का पक्का घर, और यहाँ उसका कमरा है जहाँ वो रहता था, और ये है उसका शौक। ये एक बटेर है, यहाँ मेरे इस तरफ तीतर रखा हुआ है। ये एहतजाज के पाले हुए परिंदे हैं जिन्हें वो बड़े शौक से पालता। तीतर और बटेर पालने वाली सोच जो है वो आप समझ सकते हैं कि वो किस तरह का नौजवान था, और वो टकराया एक ऐसी सोच के साथ जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहती है, जिस सोच में नफरत है, जिस सोच में गुस्सा है। लाए मुझे दें। एहतजाज नाज़रीन परिंदों को दाना डाला करता था, और अब वो इस दुनिया में नहीं है। एक परिंदा उसके जो है वो उसकी निशानी के तौर पर उसके घर वालों ने रखे हुए हैं, और
یہ اعتزاز کی یاد اس کے گھر والوں کو دلاتے رہیں گے. حالانکہ اعتزاز جو ہے وہ اب ایک ہیرو بن چکا ہے, پوری دنیا میں اب اس کا نام ہے, خاص طور پہ پاکستان بھر میں لوگ اس کو بہادری کی علامت کے طور پہ جانتے ہیں. اعتزاز کا تعلق کسی بھی فرقے سے ہونے دیں, کوئی بات نہیں, لیکن انسانیت کا بھی ایک فرقہ ہے, ایک انسانیت بھی ایک چیز ہے, اور اس نے ثابت کیا کہ وہ بہت بڑا انسان ہے. ہمیں ایسے بہت سارے بہت بڑے انسان چاہیے, اور تبھی جا کے ہم پاکستان کو ویسا بنا سکیں گے جیسا ہم خواب دیکھتے ہیں. تو خواب ضرور دیکھیں, ان کو پورا کرنے کے لیے اپنا کردار بھی ادا کریں. ناظرین, یہ جہاں میں اب کھڑا ہوں, یہ ابراہیم زئی جو گاؤں ہے اس علاقے میں, یہ اعتزاز حسن کا گھر ہے, اور اس کے کمرے میں اس وقت موجود ہوں. اس کمرے میں اعتزاز رہتا تھا. کچھ چیزیں ہیں آپ کو دکھانے لائق جو میں آپ کو بتاؤں گا, آپ سمجھیں گے کہ اعتزاز کچھ زیادہ سمجھنے میں آپ کو مدد ملے گی, کیونکہ وہ ایک قومی ہیرو بن چکا ہے, تو اپنے ہیروز کے بارے میں جاننا چاہیے, زیادہ سمجھنا چاہیے. یہ اس کے کپڑے یہاں پہ موجود ہیں اعتزاز کے, یہ اس کا اسکول یونیفارم ہے, اور یہ اس کا بیگ ہے, یہ اعتزاز کی ٹوپی ہے جو اس نے سر پہ پہن رکھی تھی, اور جس وقت دھماکہ ہوا یہ اس کی کتابیں بھی ہیں, اور جس وقت دھماکہ ہوا یہ جوتے اعتزاز نے پہنے ہوئے تھے, اور ان جوتوں کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت جب دھماکہ ہوا تو اعتزاز ان جوتوں میں ان پہ چل کے وہاں گیا تھا, اور یہ اس کا بیڈ ہے جہاں پہ وہ سوتا تھا. اور ایک اور قابل ذکر چیز آپ یہ دیکھیے, یہ ایک ٹیڈی بیئر ہے اور وہ دوسرا ٹیڈی بیئر ہے. تو یہ بچے اپنے سرہانے رکھ کے, اپنے قریب رکھ کے سوتے ہیں. خواب دیکھنے والے بچے, معصوم خواہشوں والے بچے, اس طرح کے بچوں کے پاس اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو وہ اپنے سرہانے ٹیڈی بیئر رکھ کے سونے والا ایک معصوم نوجوان جو ہے وہ بھڑ گیا دہشت گرد سے, اس نے موت کو گلے لگا لیا. وہ کیا چیز تھی, کہاں سے آ گئی اتنی ساری ہمت, کہاں سے آ گیا ایسا جوش, کہاں سے آیا ایسا جذبہ کہ اس نے خود کو موت کے منہ میں خود ڈال دیا, باقیوں کی زندگی بچانے کے لیے, لوگوں کو بچانے کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیا, اور شہادت کے مرتبے میں فائز ہو گیا. بہت بڑا جگرا چاہیے, بڑی ہمت چاہیے, اور سب سے زیادہ پاکستان سے پیار کرنے والا ہونا چاہیے. وہ خود اندر سے کتنا معصوم تھا, کتنا عام آدمی تھا, کوئی بہت خاص ہونا ضروری نہیں. اس کے والد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سر آپ ادھر آ جائیں اگر پلیز. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اعتزاز آپ کا بیٹا شہادت کے مرتبے پہ فائز ہو گیا, یہاں ہم اس کی چیزیں دیکھتے ہیں تو وہ تو ایک بالکل معصوم بچے کا تصور پیش کرتا ہے. جی. تو آپ کو کبھی امید تھی کہ وہ ایک ایسا معصوم بچہ اتنا بڑا کارنامہ اس طرح سے کر دے گا؟ بس ہم یہ کہیں گے کہ جس کو اللہ تعالیٰ جو عزت دیتے ہیں نا, تو پھر یہ اس طرح ہوتے ہیں کہ اعتزاز اتنا کم عمری میں یہ جو شہادت کیا, اپنا ٹھیک ہے بے شک اپنا مان تو رلا دیا, لیکن اس طرح ماں کو رلانے سے بچا دیا, اور اس پہ ہم کو بہت فخر ہے اور ہم بہت خوش ہیں. ایگزیکٹ عمر آپ بتا سکتے ہیں, اس کی عمر تھی کتنی؟ یہ ایگزیکٹ تقریباً 15-16 سال اس کے درمیان. اس طرح شناختی کارڈ ابھی نہیں بنا ہوا تھا؟ جی نہیں, شناختی کارڈ ابھی نہیں بنا ہوا تھا, اور ایک بہت بڑا فیصلہ کر دیا اس نے. یہاں تو ووٹ ڈالنے کے لیے بھی ایک خاص عمر چاہیے ہوتی ہے, 18 سال کی عمر, اس کے بعد آپ ووٹ ڈالنے کا فیصلہ کر سکتے ہیں. تو جو ووٹ ڈالنے والے جس طرح کا فیصلہ نہیں کر سکے, جن لوگوں کو ووٹ ڈالا جا رہا ہے وہ اس طرح کا فیصلہ نہیں کر سکے, اور جس کے پاس ووٹ ڈالنے کا حق نہیں ہے اس نے وہ فیصلہ کیا ہے. تو اعتزاز احسن کا فیصلہ تو بہت بڑا تھا. اور کچھ کہنا چاہیں گے آپ کو, اب فیلنگ کیا آتی ہے آپ کے اندر؟ آپ اس کے والد ہیں, لوگ آتے ہیں آپ کو ملتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ بس اس پہ ہم بہت خوش ہیں. لوگ آتے ہیں, مطلب ہمارا پورا بنگش قوم بلکہ ہمارا پورا علاقے سے جو لوگ آتے ہیں اور ہمارے لیے یہ اعتزاز حسن کا شہادت کا مبارکباد دیتے ہیں, اور ہم خود بھی اس کو مبارکباد دیتے ہیں. مجھے اب ایک چیز اور بتائیے گا, اعتزاز کی قربانی آپ کے گاؤں کے لوگوں کے لیے تھی, آپ کی قوم کے لیے تھی, اسکول کے بچوں کے لیے تھی, یا پاکستان کے لیے تھی؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ بات تو یہ ہے کہ جس آدمی میں, جس بچے میں قوم کا غیرت ہو, عزت ہو, یہ کام وہی کرے گا. گاؤں تو چھوڑ, گاؤں تو ایسے بھی ہم کریں گے, لیکن یہ قوم کا اس میں محبت تھا قوم کے ساتھ, اس لیے اس نے وہ یہ قربانی دی ہے. جی ٹھیک ہے. ناظرین ایک دفعہ پھر ذرا اعتزاز کے بیڈ کی طرف, یہ میں آگے کھڑا ہو گیا ہوں, ذرا یہ پورا بیڈ دکھائیں جی اعتزاز کا.
یہ ہے ناظرین اعتزاز کا بیڈ جہاں پہ وہ سوتا تھا اور یہ اس کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. اب کیونکہ یہاں پہ لوگ آتے رہتے ہیں اس لیے انہوں نے ذرا چیزیں نکال کر سامنے رکھ دی ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے کھلونے اور معصوم ذہن ہے, پتہ چلتا ہے کہ وہ کس طرح کی ذہنیت کا بچہ تھا اور اس کے باوجود اس نے بڑا کام کیا ہے. تو وہ ان کے والد نے ایک بات کی کہ یہ تو قدرت کی طرف سے تحفہ ہے انہیں اور اللہ تعالیٰ نے انہیں نوازا ہے کہ ان کے بیٹے نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے. کاش ہم سارے بھی یہ فیصلہ کر سکیں. خودکش دے خیال کا ادبار بے ہونے کے میرے محبوب وطن تجھ پہ اگر یہاں ہو نثار میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن. ملنے کے نہیں نایاب تعبیر ہے جس کی حسرت و غم تعبیر ہے جس کی حسرت و غم اے ہم نفس ہو خواب ہم ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملنے کے نہیں نایاب. ناظرین یہ میں اس وقت موجود ہوں ابراہیم زئی گاؤں کے وسط میں اور یہاں پہ یہ چوپال ہے جہاں گاؤں والے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں کے لوگ اکثر اسی طرح آج کل یہاں گیدرنگ کرتے ہیں اور اعتزاز حسن کے کارنامے کو یاد کرتے ہیں, اسے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور آج بھی بہت سارے مہمان ان کے آ رہے ہیں مختلف گاؤں سے, مختلف علاقوں سے, جو ان کو مبارکباد دینے کے لیے آتے ہیں اور اس واقعے کے بعد ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آتے ہیں. تو اس میں خاصی مصروفیت بھی ان کو رہتی ہے. میرے ساتھ مجتبیٰ موجود ہے, پہلے ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. یہ اعتزاز کے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں ان کے, اور یہ 2 بھائی تھے, اب یہ اکیلے رہ گئے ہیں. اعتزاز جو ہے وہ شہادت کے مرتبے پر فائز ہو گئے ہیں. تو مجتبیٰ یہ اس واقعے نے آپ کے گاؤں پہ, آپ کے لوگوں پہ کیا اثر ڈالا ہے؟ اس نے جو پورے علاقے کو مطلب اتنی روشنی دے دی, مطلب اتنا سب نوجوان سب بوڑھے ابھی اعتزاز کی طرح مطلب دعا مانگتے کہ یا اللہ ہمیں بھی اعتزاز کی طرح مطلب یہ شہادت جذبہ فرما. پورے علاقے کو, پورے قوم کو بہت زیادہ جذبہ دیا انہوں نے اور ایک جٹ کر دیا ہے, مضبوط کر دیا آپ لوگوں کو. بہت مضبوط کر دیا ہے جی. تو اعتزاز کی قربانی کس کے لیے تھی, آپ کو کیا لگتا ہے؟ اپنے لوگوں کے لیے تھی, اپنے ملک کے لیے تھی, بچوں کے لیے تھی, پاکستان کے مستقبل کے لیے تھی, تعلیم کے لیے تھی؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ قربانی تھی کس چیز کے لیے تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ اعتزاز کی قربانی تو پہلی تو تعلیم کے لیے تھی, دوسری بات اپنے علاقے کی تھی, تیسری بات پورے پاکستان کی تھی. یہ سب چیزوں کی قربانی تھی. کچھ آپ خاص کہنا چاہتے ہوں, کوئی شکایت ہو حکومت سے, کسی اور سے, کہ اعتزاز نے تو جذبہ دکھایا, کوئی شکایت بھی تو گاؤں والے کرتے ہیں, وہ کیا؟ مطلب گاؤں والے تو شکایت کرتے ہیں کیونکہ میں اسی حالت میں ہوں کہ میں تو کچھ شکایت ابھی نہیں کر سکتا نا جی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہ مصروف ہیں مجتبیٰ صاحب اور ان کو جانا ہے مہمانوں کے پاس, ان کے والد کو ملنے کے لیے اور لوگ آ رہے ہیں. تو آپ بے شک جا سکتے ہیں, ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں, آپ کے گاؤں کے جو باقی رشتہ دار ہیں, گاؤں کے لوگ ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. یہ آپ رکھ لیں اپنے پاس. کیا نام ہے آپ کا؟ مدثر علی بنگش. جی بنگش صاحب آپ بتائیں کہ کیا صورتحال ہے اور آپ نے کوئی ویب سائٹ بھی کوئی بنائی ہے, فیس بک پہ کوئی پیج بھی بنایا آپ نے؟ میں نے جی اس کاز کے حوالے سے, وہ کہتے ہیں نا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. اس پیج میں جو جتنے بھی اعتزاز کے حوالے سے جو یادیں ہیں, اس کے حوالے سے اس کی بچپن کی تصویریں, اور اس کے علاوہ جو وزٹرز جو یہاں آ رہے ہیں سب, اس میں یہ پیج ہر روز اپڈیٹ ہوتا ہے. تو میں یہ سب کچھ اس لیے کر رہا ہوں کہ اعتزاز کی قربانی جو ہے ضائع نہ ہو, اس کی قربانی یاد رکھی جائے. کوئی شکایت بھی ہے؟ دیکھیں وہی والی بات ہے کہ شکایت تو تھی پہلے اس چیز کی, اور اب بھی شکایتیں بہت ہیں. شکایتیں اپنوں سے ہی ہوتی ہیں کہ ایک تو اس پر ایکشن جو تھا بہت لیٹ لیا گیا, اور پھر اس کے علاوہ ایک شکوہ یہ ہے کہ جو حکمران ہیں وہ
ٹھیک ہے ان کے جو نمائندے ہیں وہ باری باری آتے رہتے ہیں، لیکن میری درخواست ہے کہ جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں وہ بھی وزٹ کریں اعتزاز کے گاؤں کو. یہ پوری قوم کا شہید ہے، ہمارے پوری نیشن کا شہید ہے، تو ہمارے صدر صاحب بھی وزٹ کریں، ہم ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں کہ وہ آئیں اعتزاز شہید کے گاؤں کا وزٹ کریں، اس کو خراج تحسین پیش کریں، کیونکہ یہ اس اعتزاز حسن بنگش شہید نے یہ پیغام جو دیا ہے، دس از اے کاز فار ایجوکیشن، cause to save education, cause to save humanity, cause to save the nation. مجھے دیے اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں. اچھا، اعتزاز نے قربانی دی ہے، اس ملک کے لیے قربانی دی ہے، اس نے خون سے اس دھرتی کو سرخ کیا ہے. اب آپ لوگوں کے کیا جذبات ہیں، گاؤں والوں کے، نوجوانوں کے یہاں پہ خاص طور پہ؟ سب سے پہلے تو ہم ایکسپریس نیوز کی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس قیمتی وقت میں انہوں نے اپنا ٹائم نکالا. اور نہیں وہ ہمارا تو فرض بنتا ہے کوریج کرنا. دوسرا جو آپ بات کرتے ہیں اعتزاز حسن کی شہادت کے بارے میں، اس نے ہمارے نئے نسل میں اور نوجوانوں میں اتنا جذبہ اور ولولہ پیدا کیا ہے کہ انشاءاللہ ہمارے قوم کے نوجوان اس سے زیادہ قربانی دیں گے. اور جو اعتزاز حسن نے کام کیا ہے، یہ ہمارے پورے قوم کے لیے اور ہماری پوری نسل کے لیے ایک سبق ہے. انشاءاللہ ہم نے اس سے سیکھا ہے اور اس سے آگے بھی کریں گے. نوجوانوں میں یہ جذبہ ہے اب یہاں پہ؟ بالکل ہے، ہر بچے سے آپ پوچھ سکتے ہو اس گاؤں کے، سب اس پہ ہم فخر کرتے ہیں اور ہم اسے مبارکباد بھی دیتے ہیں اور خوشی کی بات ہے. اور اس سے بڑھ کر ہم اس کا مقابلہ بھی کریں گے اور اس سے بڑھ کر اس میں حصہ بھی لیں گے انشاءاللہ ہم. اچھا، ویسے یہ ادھر دیجیے گا، ادھر کسی اور کو مائک دیجیے گا، یا ادھر لے لیں، آپ مائک لے لیں. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نہیں آئے، اس بات کا انہیں دکھ ہے. تو آپ لوگوں کو دکھ ہے؟ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں؟ دیکھیں، یہ ہے کہ ناراضگی جو ہوتی ہے وہ اپنوں سے ہوتی ہے. جیسے پہلے تو ہم بہت سی زیادہ شکایتیں تھیں اپنی حکومت سے، پی ٹی آئی سے، کہ یار کسی قسم کا کوئی بھی ایکشن، کسی قسم کا پروٹوکول، یہاں تک کہ ایک تعزیت پیغام بھی چینلز پہ نہیں چلا کہ یار ایک سرخ پٹی الرٹ کچھ چلے. تو اس وجہ سے بہت سی ناراضگی تھی ہمارے علاقے مشران میں بھی اور ہم میں بھی. اور پھر خاص کر جو عمران خان نے لاسٹ ڈیز میں جو بیان دیا، تو اس سے یہ ہے کہ تھوڑے بہت ہمیں یہ لگا کہ نہیں، ہماری جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے وہ سوئی نہیں ہے. شاید کیونکہ ملک کے جو ہمارے جو رہنما ہیں، شاید ان کی کچھ مصروفیات ہو سکتی ہیں، لیکن یہ ایک بہت ہی بڑا سامنے آتا. یہ ابھی مجھے کان میں انہوں نے بتایا کہ یہاں کا مقامی ایم پی ہے، میں نے بھی نہیں آیا ابھی تک. نہیں جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں کا جو ایم پی، جو مقامی ایم پی ہے، جو یہاں سے ووٹ لے کر جیتا ہے، وہ نہیں آیا. اور مقامی ایم این اے بھی نہیں آیا. نہ انہوں نے کوئی مذاکرات. دونوں کے نام آپ بتا دیں کیا ہے؟ ایم پی اے کا نام کیا ہے؟ ایم پی اے شاہ فیصل. شاہ فیصل. ایم این اے خیال زمان، حاجی خیال زمان. کیا نام ہے؟ حاجی خیال زمان. ٹھیک ہے، یہ دونوں حضرات نہیں آئے. نہ انہوں نے کوئی مذمت کیا ہے، نہ ہمارے پاس آئے ہیں. ہمیں بہت ان سے شکوا ہے. کیا وجہ کیا ہو گئی؟ یہ تو معلوم نہیں ہے، تو ان کو معلوم ہوگا کہ وہ جب نہیں آئے کس وجہ سے نہیں آئے. ہم لاہور سے آ گئے ہیں، لوگ پورے پاکستان سے آ رہے ہیں، آ کے یہاں پہ مذمت کر رہے ہیں، لیکن یہاں ایک جو مقامی ایم پی اے ہے جو یہاں سے جیتا ہے، اس تک شاید یہ خبر اس طرح نہیں پہنچی. وہ نہیں آیا یہاں پہ، ایم این اے مقامی نہیں آیا. نہ کوئی مطلب ہے کوئی سیکرٹری بھیجا، نہ کوئی اور کوئی نمائندے بھیجے، نہ خود آئے. پہلا حق ان کا بنتا تھا آنے کا. پہلے حق ان کا بنتا تھا، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس دن یہ واقعہ ہوا تھا ان کو چاہیے تھا کہ اسی دن وہ پہنچ جاتے. جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ یہاں نہ آ کر یہاں آنے کے بعد ناراض کر لیں گے کچھ ایسے ایلیمنٹس کو جو خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں ان کے لیے، میں نے تو آپ کو پہلے وہ لوگ پھر آپ کو لگتا ہے غلط سوچ رہے ہیں. وہ تو ہمیں میں نے پہلے بتایا کہ وہ تو ان کا فکر ہے. بھائی ہمارے یہاں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر وہ آ جاتے انہیں ویلکم کرتا، خوش آمدید کہتا، ان کے عزت طریقے سے جو ہے نا بٹھاتے اور ان کے ساتھ بات کرتے. یہ جو اناؤنسمنٹس ہوئی ہیں، یہ جو اب اناؤنسمنٹس ہوئی ہیں، پیکج کا بھی اعلان ہو گیا اور ایک مرتبہ بھی کہا گیا کہ شہید کا مرتبہ ہے، بہت بڑا مرتبہ، سٹیٹمنٹس بھی آ رہی، مذمت بھی آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو میڈیا میں آئی چیزیں، جب میڈیا نے ان چیزوں کو بتایا تو اس کے بعد مجبور ہو کر جو سیاسی قیادت ہے اس کو اب یہ کرنا پڑ رہا ہے، یا اپنی خوشی سے کیا ہے؟ انہوں نے خوشی سے کرتے پہلے کر دیتے. سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارے پاس جو حکومتی جو نمائندے آئے ہیں اور ان کے علاوہ جو سیاسی آئے ہیں، پہلے 3-4 دن تو ہم نے کسی کو نہیں دیکھا ہے، لیکن جب میڈیا کے ذریعے سب کو پتہ چلا ہے کہ یار ایسا ایک نوجوان اعتزاز حسن نے خود کو قربان کیا ہے اپنی قوم کے لیے،
تو اس کے بعد کچھ سیاستدان اور گورنمنٹ کی طرف سے پیکج بھی ملا ہے اعتزاز حسن شہید کو. اچھا اس پیکج میں اب کیا کریں گے آپ لوگ؟ یہاں گاؤں میں کچھ بنائیں گے، اس کے لیے کیا کریں گے؟ کوئی ارادہ ہے ایسا، کسی کو پتا ہے؟ حکومت ایک سپورٹس کمپلیکس بنا کے دے رہی ہے اعتزاز کے نام پہ، اس کے علاوہ جو انہوں نے مالی امداد ان کے گھر والوں کو دی ہے، ان کے گھر والوں کو کوئی ارادہ ہے کچھ بنانے کا، کچھ کرنے کا، یا وہ پیسے رکھیں گے؟ جی بتائیے کیا ارادہ ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں اس حوالے سے یہ ہے کہ جیسے آپ لوگ آج آئے ہیں، یہ 6 جنوری 2014 کا واقعہ ہے، تو آج دیکھیں 15 ہے، ٹھیک ہے، تو اتنے دن گزرنے کے باوجود بھی صرف دعا کا سلسلہ ختم نہیں ہو رہا. 10 دن ہو گئے اس واقعے کو، تو ابھی تک تو ہم مطلب ان بارے میں سوچنے کے بارے میں لازمی بات ہے، ہمیں اس طرح سے بھی موقع نہیں ملا کہ ہم بیٹھ کر ان بارے میں سوچیں. لازمی بات ہے اس کے بارے میں سوچا جائے گا. جو شہید کی فیملی ہے تو ابھی تک تو لوگوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا طے ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے، دعا کر دیں جی اعتزاز کے لیے. ناظرین ہم اس وقت شہید اعتزاز کی قبر پہ موجود ہیں. یہ یہاں ابراہیم زئی کا قبرستان ہے اور ابھی بھی یہاں پہ لوگ موجود ہیں، اور یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے بہت سارے پھول جو ہیں وہ یہاں پہ لوگوں کی جانب سے لا کے رکھے گئے ہیں. زیادہ جو ہیں وہ فوج کی طرف سے، پاک فوج کی جانب سے لائے گئے ہیں. ایک زرداری صاحب کی جانب سے رکھا گیا ہے، ایک بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے رکھا گیا ہے، ایک گورنر کے پی کے کی جانب سے آیا ہے. لیکن بہت سارے نابوں کی یہاں کمی ہے، بہت سارے لوگوں کی جانب سے پھول آنا اور ان کا یہاں پہ آنا باقی ہے. اور اس وقت یہاں پہ پاکستان کا پرچم لگایا جا رہا ہے. ابھی ہم اسکول میں دیکھ رہے تھے کہ جھنڈے کو سلامی وہ ان کی تقریب کا حصہ ہے، اور یہاں پہ شہید اعتزاز جو پاکستان کا بیٹا ہے اس کی قبر پہ پاکستان کا پرچم لگایا جا رہا ہے. اور یہاں پہ نوجوان تھوڑی دیر میں یہاں پہ باقی جھنڈوں کے ساتھ شہید اعتزاز کی قبر کے اوپر پاکستان کا جھنڈا بھی لگا دیں گے. اب ہم لوگ بھی پھول لائے، ابھی تھوڑی دیر بعد ہم بھی یہاں پہ پھول رکھیں گے. یہاں پہ جو لوگ ہیں ان سے بات چیت کرتے ہیں. آپ آ جائیے جی، آپ کی ہم شاعری سنتے رہے ہیں ٹیلی ویژن پہ. ادھر تشریف لے آئے میرے پاس. یہ ماموں ہیں ناظرین اعتزاز شہید کے، اور اس سے پہلے ان کے شعر جو ہیں وہ آپ ٹیلی ویژن پہ سنتے رہے ہیں. آج انہوں نے کچھ اور لکھا ہے، اور جو انہوں نے لکھا ہے وہ ہم آپ کو پھر سنواتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، ہم شکر گزار ہیں. پورا نام کیا آپ کا؟ میں شہید کا ماموں شاعر امین بنگش. ٹھیک ہے، سنائیے اب کیا لکھا آپ نے؟ آج میں نے کچھ اشعار لکھے ہیں. جو ڈٹ گیا مقتل میں اس جوان کو سلام، شہید تیرے جذبہ ایمان کو سلام، ظالم کو چخنا چور کیا ایک وار سے، اے اعتزاز تیرے اس اعلان کو سلام، قربان ہو کہ تم نے بچایا ہے قوم کو، اس ملک قوم پر تیرے احسان کو سلام، شہید کے اعزاز میں دی سب نے سلامی، شہید کے اعزاز میں دی سب نے سلامی، ایک پاک فوج تیرے ہر جوان کو سلام، اے پاک فوج تیرے ہر جوان کو سلام، شانہ بشانہ میڈیا تھی ساتھ ہمارے، بے باک صحافت کے کاروان کو سلام، جو فاتح ورلڈ کپ ہے اور چھکوں کا کلندر، جو فاتح ورلڈ کپ ہے اور چھکوں کا کلندر، اس دھاڑنے والے تیسمار خان پر سلام، اس دھاڑنے والے تیسمار خان کو سلام، دلسوز لیڈروں کی نظر خاص نہ ہوئی، دلسوز لیڈروں کی نظر خاص نہ ہوئی، ضیاء الحق کے خاص قدردان کو سلام، ہم شکوہ کرتے ہیں اپنی قوم کے اپنے مشران سے، شاہ فیصل صاحب سے، خیال زمان صاحب سے، جو ہمارے بھائی ہیں. وہ یہاں کے ایم پی ہے میں نے جن کی اب آپ بات کر رہے ہیں. جی ہاں، وہ یہاں کے ایم پی ہے میں نے دونوں، اور خود ایک شہید کے بھائی ہیں ہمارے ساتھ دنیا کائنات بیٹھے. ہم خود کو مطلب ایسا تندرست و توانا نہ محسوس کریں گے جتنے اپنے مشران سے، وہ ہم سے دور بھاگ رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں وجہ کیا ہے؟ وہ کیوں آپ کو کیوں لگتا ہے وہ ان کے نہ آنے کی کوئی وجہ تو ہوگی؟ وہ سر بس یہی خط دھمکیاں وغیرہ، وہ عزتدار لوگ ہیں شاہ فیصل صاحب وہ سب، مگر یہ دھمکیاں وغیرہ. تو ہم کہتے ہیں جب بچے نہیں ڈرتے ہیں تو آپ بھی ڈرنا چھوڑ دیں، ہم آپ پر مرنے پر تیار ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ہمیں اس شہید پر ناز ہے، بلکہ یہ پورا پاکستانیوں کے لیے ایک فخر کی نشانی بن گیا ہے کہ اگر اسی طرح ہمارے جوان یہی قربانیاں دیتے رہے تو انشاءاللہ پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو جائے گا. اور ہم حکومت سے بھی یہ التجا بھی کرتے ہیں اور کہتے بھی رہے ہیں کہ جتنے تک العدم تنظیموں کے خلاف صحیح طور پہ
अमल दरामद नहीं किया जाएगा, सिर्फ किसी पार्टी को कलअदम करार देने से मसला हल नहीं होता। नाज़रीन, कारनामा बेशक बहुत बड़ा है और इसको जितना खराज तहसीन पेश किया जाए उतना ही कम है। अभी मैं यहाँ लोगों से बात कर रहा था तो यहाँ एक ख़ास जज्बा है और इस वाक़े के बाद पूरे हंगू में और आसपास के इलाकों में और इवन पूरे पाकिस्तान में लोगों में जज्बा पैदा हुआ है, नौजवानों में जज्बा पैदा हुआ है कि अगर मुश्किल आएगी तो उसको अपने ऊपर रोकेंगे, अपने साथियों तक नहीं जाने देंगे, तालीम के रास्ते में रुकावट होगी उसको दूर करेंगे। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है, एक बहुत बड़ी कुर्बानी दी है इस बच्चे ने। लेकिन मैं एक थोड़ा सा इसको डिफरेंट एंगल से भी सोचता हूँ कि इसकी नौबत क्यों आई। बहुत सारे लोगों ने अपना काम नहीं किया, नफरत फैलाने वाले नफरत फैलाते रहे और रोकने वाला कोई नहीं था। नफरत की गुंजाइश कोई नहीं है यहाँ पे, लेकिन नफरत फैलती रही है। उलमा इकराम ने अपना किरदार अदा नहीं किया, हुकूमत ने अपना किरदार अदा नहीं किया, लॉ एनफोर्समेंट ने अपना किरदार पूरी तरह अदा नहीं किया। बहुत सारी जगहों पे गुंजाइश रह गई, वो गुंजाइश अब भी बाकी है। इस सूरत में मैं बिल्कुल वसूख के साथ कह सकता हूँ बहुत सारे नामों की कमी है इन गुलदस्तों में। बहुत सारे लोगों को यहाँ पे आना चाहिए था गुलदस्ते रखने के लिए, वो नहीं आए। ये लोग उनका इंतजार कर रहे हैं। आना चाहिए, इस बेटे की कुर्बानी को ओन करना चाहिए इस जज्बे के साथ और इस अज़म के साथ कि आइंदा हमारे बेटों को ऐसी कुर्बानियां ना देनी पड़े। बेशक उनके ये जज्बे सलामत रहें, ये जज्बे बहुत कीमती हैं और ये हमेशा सलामत रहने चाहिए, लेकिन इसकी नौबत नहीं आनी चाहिए। इस दुआ के साथ मैं खुद यहाँ पे अपने एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप की तरफ से हम लाहौर से फूलों का तोहफा लाए, वो हम यहाँ पे फूल रख रहे हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को सलामत रखे और ऐसे नौजवानों को यही हिम्मत दे, यही हौसला दे, लेकिन नौबत ना आए, किसी जवान बच्चे की जान ना जाए पाकिस्तान में। फूल खिले पाकिस्तान में, तरक्की हो, तालीम हो और पाकिस्तान आगे बढ़े। खून और बारूद और गोली यहाँ से ख़त्म होनी चाहिए। अब मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरे साथ नारा लगाइएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान जिंदाबाद का मैं इनके साथ नारा लगाने जा रहा हूँ। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।